प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक जनाजे के बारे में बताने वाले हैं। बाप का जनाजा और तीन बेटे। तीन बेटों ने बाप के जनाजे के साथ कुछ ऐसा किया जिसे सुनकर आप हैरान रह जाओगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इसे लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो आइए बिना वक्त बर्बाद किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पुराने वक्त की बात है। किसी कस्बे में नहायत ही नेक और मेहनती इंसान रहा करता था। उसका नाम सलाउद्दीन था, लेकिन अब वो काफ़ी बूढ़ा हो चुका था। उसने दिन रात मेहनत करके बड़ी ज़मीन जायदाद बना रखी थी। उसके तीन बेटे थे जो कि अपने बाप से बिल्कुल अलग थे। बाप जितना मेहनती था, बेटे उतने ही बदबख्त थे। घर में किसी चीज़ की तंगी उन्हें बर्दाश्त ना होती। सारा दिन बस खाते पीते और आराम करते गुजर जाता। उनके बूढ़े बाप की पूरे कस्बे में बहुत इज्जत थी। जो भी मिलता सलाम दुआ लेता। दिन गुजरते जा रहे थे। वो नेक बुजुर्ग अब और भी ज़्यादा ज़ईफ़ होता जा रहा था। यहाँ तक कि अब उसे बीमारियों ने घेरना शुरू कर दिया। अब बात यहाँ तक पहुँच गई कि दिन में 2 बार या तो हकीम साहब को घर बुलवाया जाता या फिर बाप को ही दवा खाने ले जाना पड़ता था। एक दिन उस नेक बुजुर्ग ने सोचा, मेरे पास वक्त बहुत कम है। अगर मैं मर गया तो मेरे जाने के बाद मेरे बेटे जायदाद के लालच में न जाने क्या क्या करेंगे। उसने अपने तीनों बेटों को अपने पास बुलवाया और कहने लगा, मेरे प्यारे बेटों, मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। मैं चाहता हूँ मेरे मरने के बाद भी तुम लोग इसी तरह प्यार और मोहब्बत से रहो। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी तुम्हारे लिए मेहनत करते हुए गुजार दी, लेकिन सिर्फ दौलत ही ज़िंदगी का हासिल नहीं होती। मुझे देखो, मैंने बेशुमार दौलत कमाई, लेकिन आज जो कमाई मेरे काम आएगी वो तुम सब हो। मेरी औलाद, मेरे बेटे, मेरी ज़िंदगी की असल कमाई तुम लोग हो। मेरी विरासत तुम हो। मेरी दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद मेरी जायदाद को मिलकर इस्तेमाल करना और मुझे अपनी दुआओं में हमेशा याद रखना। उसके बाद बुजुर्ग ने अपने बेटे से एक कलम और किताब लाने का कहा ताकि वो उन्हें वसीयत लिख दे। बड़ा बेटा जल्दी जल्दी दोनों चीज़ें ले आया। बाप ने 2 कागज़ों पर वसीयत लिखकर उन्हें 2 अलग अलग लिफाफों में बंद करके अपने बेटों को दे दिया। उनमें से एक पर लिखा था, उसे जनाजे से पहले सबके सामने पढ़ा जाए, जबकि दूसरे लिफाफे पर लिखा था कि इसे जनाजे के बाद सबके सामने पढ़ा जाए। बड़े बेटे ने दोनों लिफाफे संभाल कर अपने पास रख लिए। सलाउद्दीन की हालत दिन ब दिन खराब होती चली गई और बिला आखिर उनका इंतकाल हो गया। सारे कस्बे में खबर फैल गई कि जमींदार साहब का इंतकाल हो गया है। जनाजा पढ़ने के लिए हजारों का मजमा जमा हो गया। उन्हें कौन नहीं जानता था, लिहाजा जो सुनता गया उनके जनाजे में शिरकत के लिए दौड़ा चला आया। बेटे बाप की मैयत को कब्रिस्तान ले गए। इमाम साहब ने नमाज़े जनाजा पढ़ने के लिए सफ़े दुरुस्त करवाई। जब सब लोग खड़े हो गए तो बड़े बेटे ने आगे बढ़कर इमाम साहब के हाथ में पहली वसीयत थमाई और कहा, ये मेरे वालिद साहब की वसीयत है और वालिद साहब के हुक्म के मुताबिक इस वसीयत को जनाजे के सामने बुलंद आवाज़ में पढ़ा जाए। इमाम साहब ने वसीयत का लिफाफा खोला। अंदर से कागज़ मिला। उन्होंने उसे खोलकर बुलंद आवाज़ में पढ़ना शुरू कर दिया। उस पर लिखा था कि मेरी पहली वसीयत है, जो कोई भी मेरा जनाजा नहीं पढ़ेगा वो मेरी तमाम तर दौलत और जायदाद का हकदार होगा। ये एक अजीबो गरीब वसीयत थी,
جسے پڑھ کر امام صاحب تو دنگ رہ گئے اور سننے والوں پر سکتہ طاری ہو گیا۔ قبرستان میں اس وقت ہزاروں زندہ انسان موجود تھے، لیکن وصیت سننے کے بعد وہاں خاموشی چھا گئی، جیسے وہاں سے صدیوں سے کسی کا گزر نہ ہوا۔ ہر کوئی کشمکش کا شکار تھا کہ آخر کیا کیا جائے۔ ہم تو جنازہ پڑھنے آئے تھے، لیکن اگر نہیں پڑھیں گے تو ہم بھی جائیداد کے وارث بن جائیں گے۔ اسی لالچی سوچ کے ساتھ ایک آدمی صف میں سے نکل کر ایک طرف جا کر کھڑا ہو گیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ جنازہ نہیں پڑھے گا۔ یوں کہہ لے کہ اس نے ثواب کے بجائے جائیداد لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب اس شخص کی حرکت سے باقی لوگوں کو بھی حوصلہ ملا، کیونکہ ہر کوئی جائیداد ہتھیانا چاہتا تھا، لیکن شرم کے مارے جنازہ چھوڑ کر جانے کی ہمت نہ تھی۔ بس اس شخص کی ایک طرف کھڑے ہونے کی دیر تھی کہ دیکھتے دیکھتے جنازے کے لیے آئے تمام لوگ ایک طرف جا کر کھڑے ہو گئے، جس سے صاف ظاہر تھا کہ وہ جنازہ نہیں پڑھنا چاہتے تاکہ انہیں جائیداد میں حصہ مل سکے۔ اب جنازہ پڑھنے کے لیے صرف امام صاحب اور مرنے والے کے 3 بیٹے بچے۔ امام صاحب پریشان تھے کہ کوئی فتویٰ بھی نہیں دیا جا سکتا کہ یہ لوگ نماز جنازہ پڑھنے پر راضی ہو۔ ادھر تینوں بیٹے بھی کشمکش کا شکار تھے کہ آخر کیا کیا جائے۔ اب تو وصیت بھی سب نے سن لی، اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم باپ کا جنازہ پڑھیں گے تو کچھ نہیں ملے گا۔ ایک نے کہا اگر نہ پڑھے تو چلو ان سب کے ساتھ ہمیں بھی کچھ نہ کچھ مل جائے گا۔ کافی سوچ وچار کے بعد تینوں بیٹے نے فیصلہ کیا کہ ہم بھی باپ کا جنازہ نہیں پڑھیں گے۔ اس طرح وہ بھی ان لوگوں کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے۔ اب اکیلے امام صاحب بچے۔ اب تو وہ بھی سوچ میں پڑ گئے کہ کرے تو کرے کیا۔ امام صاحب اکیلے کھڑے سوچ ہی رہے تھے کہ اتنے میں قبرستان کے قریب سے 3 ملنگوں کا گزر ہوا۔ اتنے سارے لوگوں کو اکٹھا دیکھ کر وہ ملنگ رک گئے۔ پھر انہوں نے دیکھا کہ ایک میت رکھی ہے اور جنازہ پڑھنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ وہ تینوں بھی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے پہنچ گئے۔ امام صاحب نے ان تینوں لوگوں کو بھی ایمانداری کے ساتھ وصیت پڑھ کر سنا دی۔ اب اگر وہ بھی پڑھنا چاہیں تو پڑھیں، ورنہ وہ بھی جائیداد کے حقدار بن جائیں۔ وصیت سن کر ملنگ حیران رہ گئے کہ یہ کیسی وصیت ہے۔ پھر وہ ان لوگوں کو دیکھنے لگے جو ایک طرف کھڑے تھے، اور وہ ملنگ سمجھ گئے کہ یہ لوگ ادھر کیوں کھڑے ہیں۔ کہنے لگے کہ لوگوں، یہ دن تو سب نے دیکھنا ہے۔ آج تم کسی کا جنازہ پڑھو گے تو کل لوگ تمہارے جنازے میں آئیں گے، لیکن لوگوں کو اس نصیحت کا کوئی اثر نہیں ہوا، اور سب لوگ اپنی اپنی جگہ پر خاموش کھڑے رہے۔ وہ ملنگ امام صاحب سے کہنے لگے کہ امام صاحب، دنیا کی دولت سے ہمیں کوئی مطلب نہیں، آپ نماز جنازہ پڑھنا شروع کر دیں، ہم آپ کی جماعت میں کھڑے ہیں۔ یہ سن کر امام صاحب نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ چلو مسئلے کا کوئی حل تو نکلا۔ جب نماز جنازہ ادا ہو گئی، دعا کروا دی گئی، اور جب دفنانے کا وقت آیا تو بڑے بیٹے نے ایک بار پھر آگے بڑھ کر امام صاحب کے ہاتھ میں ایک اور لفافہ دے دیا اور کہنے لگا کہ یہ میرے والد صاحب کی دوسری وصیت ہے۔ وہ چاہتے تھے کہ اسے نماز جنازہ ادا ہونے جانے کے بعد سب لوگوں کے سامنے بلند آواز میں پڑھ کر سنایا جائے۔ امام صاحب نے لفافہ کھولا اور اس میں سے ایک کاغذ نکل کر سامنے آیا، اسے پڑھنا شروع کر دیا۔ اس پر لکھا تھا کہ جو میں خود اپنی پہلی وصیت کو منسوخ کرتا ہوں، میری تمام تر جائیداد ان لوگوں میں برابر تقسیم کر دی جائے جنہوں نے میرا جنازہ ادا کیا ہوگا۔ یہ سننا تھا کہ ہر طرف کھڑے سبھی لوگ سر پیٹ کر رہ گئے،
یہاں تک کہ اس کے بیٹے بھی سب ایک دوسرے پر لعنت کرنے لگے کہ ہم نے چند پیسوں کے خاطر ایک نیک کام سے منہ موڑا۔ وصیت کے مطابق صلاح الدین کی ساری جائیداد امام صاحب اور تینوں ملنگوں کو مل گئی۔ دوستو، وہ بیٹے کس قدر بیکار ہوں گے جنہوں نے دولت کے لالچ میں اپنے باپ کے نماز جنازے پڑھنے سے ہی انکار کر دیا۔ صلاح الدین کے تینوں بیٹے دنیا میں بھی اپنے باپ اور اس کے جذبات سے غافل رہے، اور انہوں نے اس کے آخری رسومات میں بھی اس کا احترام نہ کیا، اور پھر انہیں ان کے کیے کی سزا ملی۔ دوستو، دنیا کی دولت بہت ہی عجیب و غریب چیز ہے۔ اگر یہ کسی کو ملتا ہے تو خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ ویڈیو کو لائک کریں، اور نئے ہیں چینل پر تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سے مس نہ ہو۔ ہم ملتے ہیں ایسے ہی واقعے کے ساتھ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔